حاجی صاحب کی فرمائش کے مطابق سب سے پہلا شعر چوہدری صاحب نے یاد رکھا میں کوشش کرتا چاہوں چونکہ اس کرانے میں اس شعر کا حوالہ ہے آج میں اس کارج بیٹھے ہوں تو میں نہیں پتہ لگنا پیا کہ میرے کول بیٹھے ہیں کوئی جگہ تو میں اس آواز میں پیش کر دوں گا سجنا اکرم چوہدری چوہدری خاندان پائی وسف کاموں کردار دا چوہدری سی خون گر وچ آلا مقام اس دا مہر سوہر وری خطا پٹھوار اندر تے نام وار پٹھوار چوہدری سی رحم علی استاد لال برکت لال میں دستا گلاب نے کہا بیٹھے ہیں رحم علی استاد لال برکت اے دامن پریا پیارنا چوہدری سی مرشد پاک نی سائیں تاجل دین اس دے او خادم خاص دربار لا چوہدری سی سہر گوری او سجنو سخن گوئی سی عشق محفوظ اس دا او نات خانا دودا چوہدری دریا اے کلی اس نے یاد دی قبر وچ وی نادا جمیل پڑھدا کہندا قوم نے گزر کے مر گیا ਇਹ ਕਿਉਂ ਨਿਸ਼ਾਨੇ ਦਰਸੀ ਮੈਂ ਕੁੜੇ ਕਾਰੀ ਦਾ ਦੌਰ ਪੜੀ ਦੁਬਾਰਾ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਯਾਦ ਆਂ ਕਿ ਮੈਂ ਉਹ ਫਿਰ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਰਹਾ ਹਾਂ ਉਸਤਾਦ ਦੇ ਬੰਦੇ ਵਾਲੇ ਹਾਲ ਪਰ ਉਹਨੇ ਕਿਹੜੇ ਵਾਸਤੇ ਦੇ ਜਾਂ ਕਲਾਮ ਪੜਨ ਦਾ ਕਿਆ ਅੰਦਾਜ਼ ਸਾ ਧਿਆਨ ਕਰਨ ਦਾ ਕਿਆ ਅੰਦਾਜ਼ ਸਾ ਲਿਖ ਰਹੇ ਸਾਦੀਆ ਵਾਦੀ ਵਿੱਚ ਦੁਨੀਆ ਸਾਦੀਆ ਵਾਦੀ ਵਿੱਚ ਦੁਨੀਆ ਵਸਪਾ ਵਾਲਾ ये पढ़ा हुआ है लगदा की नादी अदूर जिसने ये वाग से मैदान विच बच चला सी ये कह रहे मजा मुनाफत कर रहे थे वो जिस सारे से खान पुराने जगह थे जो मेरे को नाम मिल गया لیکن وہ سارے پچھے کا جو ہے وہ چوبیا چوک جی چلے بچوں بہترین جگہ چوبیا چوک جی بلکہ تکیا اس کی انہوں نے استاد بڑے بڑے ٹاکرے ہوئے یہ نہیں کہ خالی انہوں نے کوئی ہمیں اپنا گل سمجھ سی بلکہ وہ صحیح پورا زور رہنے سے محفل بھی جتھا یہ دات دونوں نے لگنا سب دوئے نہیں سٹا دیں لیکن جتھا بھی استاد رتلی چنگی اپنے سے راجے ابراہیم نے موہ آئے لکھنی سی کیونکہ وہ سن کے سب ہی نہیں سی علیہ سانی جتا موجود ہی نا لیکن منافق بندہ دات نہیں نہ دینا دات وہ ہے دینا جڑا فن کی سمجھنا گا یا اندرو صاف ہے دینا تو کیا سخن گوئی دی ایسی گفتار شیری سخن گوئی دی ایسی گفتار شیری سنن والا لا سنن تو رشتا سی یہ
I'm going to go.